अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। हम सूरह अल बकरा पढ़ रहे हैं और कल हमने आयत नंबर 17 और 18 पढ़ी थी, जिसमें हमने मुनाफिकीन की सफ़ात को एक मिसाल से समझा था। और उस मिसाल में हमने ये पढ़ा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से आए और उन्होंने कुरान पाक और वही के ज़रिए से माहौल को रोशन किया, और मुनाफिकीन वक्ती तौर पर इस रोशनी को देखकर दीन की तरफ चले गए, लेकिन वो इससे ज़्यादा मुतासिर इसलिए नहीं हुए कि इसमें कुर्बानियाँ करनी पड़ती हैं, और वो बिल्कुल ऐसे बन गए, यानी इस्लाम कबूल करके भी ऐसे बन गए जैसे बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, और वो कभी नहीं पलटेंगे क्योंकि उनके मफादात पर ज़द पड़ती थी। अब उन्हीं की मिसाल यहाँ पर दोबारा दी गई है, और इस मिसाल में भी मुनाफिकीन की सफ़ात ही बताई गई हैं ज़्यादातर। आयत नंबर 19, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औ या कसय्यिबिम मानिद, बारिश के मिनस समाई, जो आसमान से, फ़ी ही उसमें, यानी उस बारिश में, ज़ुलुमातुन अंधेरे हैं, व रादुन और गन गरज है, बरकुन और बिजली है, यजअलूना वो डाल देते हैं, असाबियहुम अपनी उंगलियां, फ़ी आज़ानिहिम अपने कानों में, मिनस सवाई की कड़क के डर से, हज़र कड़क से, हज़र अल मौती और डर से मौत की। वल्लाहु और अल्लाह ताला मुहीतुन घेरने वाला है, बिल काफिरीन काफिरों को। या इनकी मिसाल ऐसी है जैसे आसमान से बारिश हो जिसमें अंधेरे, गन गरज और बिजली चमक रही हो, तो वो कड़क के सबब मौत के डर से अपने कानों में उंगलियां दे देते हैं, और अल्लाह काफिरों को घेरे हुए है। यकादु बर का करीब है बिजली, यख्तफू उचक ले जाए, अब सारा हूँ उनकी निगाहें। आयत नंबर 20, कुल्लमा जब कभी अज़ा आ रोशन होता है, लहुम उनके लिए रोशनी होती है, मशाऊ चलते हैं, फ़ी ही इसमें, यानी इस रोशनी में देख के, व इज़ा और जब अज़लमू कामू हो, अज़लमू अंधेरा हो जाता है, अलैहिम इन पर, कामू वो खड़े हो जाते हैं। वलो और अगर शाह अल्लाहु चाहता अल्लाह ताला, लज़हबा अलबत्ता ले जाता, बिसामिहिम उनकी समात को, सुनने की कुदरत को, व अबसारहम और उनके देखने की कुदरत को, बसारत को। इन्ना अल्लाह बेशक अल्लाह ताला अला कुल्ली शैइन कदीर हर उस चीज़ के ऊपर कादिर है। करीब है कि बिजली इनकी निगाहें ही उचक ले जाए। इनका हाल ये है कि जब इन्हें कुछ रोशनी मिली तो इसमें चल लिए, और इस पर अंधेरा हुआ तो ठिठक कर खड़े हो गए, और अगर अल्लाह चाहे तो इनकी समात और बसारत ही छीन ले, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। अब इस आयत के अंदर ये बताया जा रहा है कि इन मुनाफिकों की मिसाल ऐसी है जैसे आसमान से बारिश हुई। आसमान से बारिश से मुराद फिर वही इलाही है कि अल्लाह ताला की जो जब वही उतरती है, तो जिसमें इनको अंधेरे और गन गरज भी हैं, यानी इनको जो अहकामात इस्लाम में दिए जाते हैं, वो सारे अहकामात आसान तो नहीं होते, कुछ मुश्किलात भी होती हैं। जैसे कि आप देखें, जिहाद का हुक्म जब आता है तो इंसान जिहाद के लिए जब निकलता है तो ये सोच के निकलता है कि मेरी जान अब ज़रूरी नहीं है कि बच सके या मैं वापस अपने घर आ सकूं। या जब माली सदका करने को कहा जाता है तो माल देना इतना आसान नहीं होता, यानी जब आपने माल दे दिया तो वक्ती तौर पर तो ऐसा ही लगता है ना कि ये अब मेरे हाथ से निकल गया, मुझे वापस नहीं मिलेगा। या इसी तरह और बहुत से अहकामात हैं, जैसे शराब छोड़ने को कहा गया, ज़िना छोड़ने को कहा गया, झूठ झूठ का एक शाइबा तक इंसान की ज़िंदगी में नहीं होना चाहिए, गीबत बिल्कुल छोड़नी होगी, बदगुमानी छोड़नी होगी। तो ये सारे अहकामात जो हैं, ये इनको गन गरज और बिजली की चमक से तशबीह दी गई है। तो अब ये गन गरज और ये जो बिजली की चमक है, ये तो मुसलमानों के लिए भी थी, लेकिन उन्होंने इस्लाम की खातिर इसे बर्दाश्त किया और इसे खुशी से लिया। तो अब इन मुनाफिकीन को ये बिजली की गरज चमक, यानी उनको ये अहकामात बहुत मुश्किल लगते हैं, तो वो कड़क के सबब मौत के डर से अपने कानों में उंगलियां डाल लेते लगे, यानी वो कहते कि हमें कुरान के, अल्लाह के कोई अहकामात सुनने ही ना पड़े, और अल्लाह काफिरों को घेरे हुए है, यानी उनका ये जो तर्ज अमल है, जो वो दीन से भाग रहे हैं और दीन के अहकामात से भाग रहे हैं, अल्लाह उनको घेरे हुए है। करीब है कि बिजली इनकी निगाहें उचक ले, यानी ईमान जो है उसकी रोशनी से ये इनकी निगाहें ही ख़त्म हो जाएं, यानी ये ईमान की तरफ आने वाले नहीं, और इन अहकामात को पाकर ये इतनी मुश्किल में पड़े हुए हैं कि ऐसे लगता है जैसे इनकी नज़र ही चली जाएगी। इनका हाल ये है कि जब इन्हें कुछ रोशनी मिली तो इसमें चल दिए। अब बज़ाहिर तो यहाँ पे ये सूरत हाल बयान की जा रही है कि देखिए, जैसे बिजली की चमक और कड़क होती है,
اور کوئی ایسا انسان یا زیادہ انسان بارش میں اس گن گرج میں کہیں جا رہے ہیں اور ان کے پاس اتفاق سے کوئی لائٹ بھی نہیں ہے کہ وہ اس کو جلا کر چل سکے، تو وہ انتظار کرتے ہیں کہ جب آسمان سے بجلی کی چمک آئے گی تو اس کی روشنی میں ہم تھوڑا دور تک چلے جائیں گے۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ ان پر جب اندھیرا ہوا تو ٹھٹک کر کھڑے ہو گئے، لیکن جب بجلی آ کر چلی جاتی ہے تو پھر جتنی دیر اندھیرا ہوتا ہے اگلی دفعہ بجلی کی روشنی آنے تک وہ وہیں پہ کھڑے رہتے ہیں۔ بظاہر تو یہ یوں لگتا ہے کہ ایسا کہا گیا، لیکن اس کی معنی کیا ہے کہ جب انہیں اسلام کے اندر کوئی خوبیاں نظر آتی ہیں، اپنا کوئی فائدہ نظر آتا ہے، تو یہ اسلام کی طرف لپک پڑتے ہیں۔ جیسے کہیں سے مسلمان غزوہ یا جنگ جیت کے آتے تو مال غنیمت بہت سارا ساتھ لاتے، تو یہ فوراً بھاگ کے بیچ میں شامل ہو جاتے کہ ہم بھی مسلمان ہیں۔ ظاہر ہے بظاہر تو مسلمان تھے، اب انہیں نکالا تو نہیں جا سکتا تھا محفل سے، مجلس سے۔ رسول اللہ یہ تو نہیں کہہ سکتے تھے کسی کو کہ آپ مسلمان نہیں ہیں، کیونکہ کسی بھی منافق کو منافق کہنے کی اجازت نہیں ہے، اور آپ اس کے منہ پہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم مسلمان نہیں ہو لہٰذا یہاں سے چلے جاؤ، کیونکہ جو اسلام کا دعویٰ کر لے بہرحال ہمیں اجازت نہیں کہ ہم اس کے اسلام کا انکار کریں اور ہم کہیں کہ نہیں تم مسلمان نہیں ہو۔ ہم کسی کو منہ پہ مشرک نہیں کہہ سکتے یا منافق نہیں کہہ سکتے۔ بہرحال جب انہیں اسلام میں کوئی فائدہ نظر آتا تو یہ فوراً اسلام کی طرف آ جاتے، اور پھر کیا ہوتا کہ جب اندھیرا ہوا تو ٹھٹک کر کھڑے ہو گئے، یعنی جب انہیں اسلام کے مشکل احکامات نظر آتے تو پھر حیران ہو جاتے کہ پھر خرچ کرنے کو کہا جا رہا ہے مال، اور پھر کام کرنے کو کہا جا رہا ہے اور محنت کرنے کو کہی جا رہی ہے اور جہاد میں جانے کو کہا جا رہا ہے۔ دیکھیں نا، جب مسجد نبوی تعمیر ہوئی تھی تو صحابہ کرام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مل کر اس کے لیے پتھر اور گارا جو ہے وہ لگایا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ساتھ میں پتھر اٹھائے ہوئے تھے۔ تو اب اس طرح کے کام تو منافقین کے بس کے باروگ نہیں تھا کہ وہ کسی بھی کام میں عملی طور پر شامل ہو سکتے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو بہت عالی شان اور بہت بڑی چیزیں سمجھتے تھے۔ آگے آپ قرآن پاک میں ان کے بارے میں مزید ڈیٹیل میں پڑھیں گے۔ تو کیا ہوتا کہ جب کوئی مشکل احکامات اسلام میں آتے تو کھڑے ہو جاتے، یعنی اسلام سے بھاگنے لگ جاتے، اور اگر اللہ چاہے تو ان کی سماعت اور بصارت ہی چھین لے۔ یعنی یہ جب اسلام کے مشکل احکامات کو سن کر گنگے بہرے بن جاتے ہیں نا، تو اللہ چاہے تو پھر واقعی میں ان کی دیکھنے کی صلاحیت کو چھین سکتا ہے اور ان کے سننے کی صلاحیت کو بھی چھین سکتا ہے، کیونکہ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو یہاں ان دونوں آیات کے اندر منافقوں کی قلبی اور ذہنی کیفیت کو بیان کیا گیا ہے، جو دعوت حق کے بارے میں شک اور شبے کا شکار ہے، اور مفاد پرستی ان پر پوری طرح غالب آ چکی ہے۔ انہیں راہ حق میں جب مفادات کی جھلک نظر آتی ہے تو آگے بڑھتے ہیں، لیکن جب انہیں مصائب اور آزمائشوں کی گھٹائیں امڑتی ہوئی نظر آتی ہیں تو وہیں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ان آیات میں اصل میں تشبیہ اور استعارے سے، یعنی اشارے سے کے انداز میں بات کی گئی ہے۔ آسمان سے بارش دراصل دعوت حق ہے، جس میں ایمان والوں کے لیے ہدایت اور رحمت کا سامان ہے، اور اس کے ساتھ ایمان والوں کے لیے مصائب اور مشکلات کو گرج اور چمک سے بھی تشبیہ دی گئی ہے۔ آخر میں اس آیت میں آگاہ کیا جا رہا ہے کہ ابھی تو اللہ نے انہیں مہلت دی ہوئی ہے کہ چاہیں تو اس مہلت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، دین کی طرف صحیح معنوں میں آ سکتے ہیں، ورنہ اللہ پوری طرح قادر ہے کہ ان کی سماعت و بصارت سے انہیں بالکل ہی محروم کر دے، یعنی قبول حق کی توفیق ان سے ہمیشہ کے لیے سلب ہو جائے، لیکن ابھی اللہ نے ان کو موقع دیا ہوا ہے۔ تو ان آیات میں ہمارے سیکھنے کی کیا بات ہے کہ ہمیں ہمارا رویہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں جو احکامات دین کے مشکل لگیں ہم ان کو چھوڑ کے بھاگ جائیں اور ان پر عمل نہ کریں، اور جو احکامات ہمیں آسان لگے ہم ان کو لے لیں۔ اب ہم بھی تو نام کے مسلمان بنے ہوئے ہیں، جو چیز ہمیں اپنے حق میں نظر آتی ہے، فیور میں نظر آتی ہے، ہم اس میں مسلمان بن جاتے ہیں، اور جس چیز میں ہمیں مشکل لگتی ہے، مثلا بعض لوگوں کو پردہ کرنا مشکل لگتا ہے، بعض لوگوں کو صدقہ کرنے کی بالکل عادت نہیں ہوتی، بخل ان کے اندر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوتا ہے، بعض لوگوں کو اگر دین کے کسی کام کے لیے بلایا جائے کہ اجتماعی کام ہو رہا ہے اس میں آ کے یا تو مالی حصہ ڈالیں یا جسمانی حصہ ڈالیں، تو وہ ان کی جان جاتی ہے کہ ہم سے کام نہیں ہوتا اور ہم کیسے جو ہے وہ کام کریں، یا ہم کیوں دیں مال۔ تو اس طرح کے لوگ ہر معاشرے میں ہر دور میں ہوتے ہیں۔ تو اب اس میں جو بھی میں نے شروع سے آپ کو کہا تھا کہ منافقین کے ہم صفات پڑھیں، اس میں ہم نے اپنے آپ کو تلاش کرنا ہے کہ خدا نہ خواستہ ان میں سے جو جو صفات ہمارے اندر ہیں ہم نے انہیں اپنے اندر سے نکال کر باہر پھینکنا ہے۔ ہمیں جو ہے وہ اسلام کو پورے طریقے سے لینا ہوگا، اس کے ہر حکم کو ماننا ہوگا، اور تمام احکامات کو دل کی خوشی سے اور رضا سے ہمیں لینا ہوگا اور ان پر عمل کرنا ہوگا، اور ایسا نہ ہو کہ جب کوئی مشکل پیش آئے تو ہم اسلام کے اس کو چھوڑ کر ایک سائڈ پہ ہو جائیں۔
تو اللہ تعالی ہمیں بہترین ایمان اور عمل صالح اور ایمان اور تقوی عطا فرمائے، اور صحابہ کرام جیسا مسلمان یا مومن بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔